خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت مونگ پھلی کے زیر کاشت ضلع اٹک، چکوال، جہلم اور راول پنڈی کی تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم گرم اور خشک رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں چاول کے زیر کاشت ضلع گجرات، گجرانوالہ، حافظ آباد، لاہور، منڈی بہاؤالدین، ننکانہ صاحب، ناروال، شیخوپورہ اور قصور میں اگلے تین روز کے دوران گرم اور خشک موسم متوقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں کپاس کے زیر کاشت ضلع چنیوٹ، فیصل آباد، جھنگ، اکاڑا، پاک پتن، ساہیوال، سرگودا، خوشاب اور توبہ ٹیک سنگھ کی تمام تحصیلوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ زیر خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانک، بنو، شمالی اور جنوبی وزیرستان، کرک، لکی مروت، ڈیرہ اسماعیل خان اور صحرائے تھل کے ضلع بھکھر اور میاں والی کی تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم گرم اور خشک رہے گا۔ گلگت بلتستان میں آئندہ دو روز کے دوران مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ بارش کی توقع ہے، تاہم بروز ہفتہ موسم خشک رہے گا۔ گلگت، بونجی، چلاس اور گرد و نواح میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ دیگر علاقوں میں 25 سے 27 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔